मैं ये तेरा वहां क्या जू
مجھ سے قبل علامہ جوشی صاحب رحمت اور فضل کے حوالے سے گفتگو فرما رہے تھے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ فرما رہے ہیں، جبرائیل امین آئے اور ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین کہا، دوسری بار آمین، تیسری بار آمین. صحابہ اکرام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ، آپ نے خطبے کے دوران آمین کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل امین میرے پاس آئے تھے اور انہوں نے فرمایا کہ جو رمضان کو پائے اور اس میں اپنے گناہوں کی معافی نہ کرا سکے وہ بد نصیب ہے، تو میں نے اس پر آمین کہا. رمضان المبارک گناہوں کی معافی مانگنے کا مہینہ ہے، اور اس مہینے میں معافی اور رب کا قرآن اور مسجدیں وہ آباد کر سکتے ہیں جن پر اللہ کا فضل ہوتا ہے. اب رحمت کیا ہے، فضل کیا ہے؟ رحمت سب کے لیے اور فضل کسی کسی کے لیے. باران رحمت ہے، یہ بارش ہوئی، جس نے دعا مانگی اس کی بھی زمین تک پہنچی، جس نے نہ مانگی اس تک بھی پہنچی، جسے ضرورت تھی وہاں بھی تک گئی، اور جسے ضرورت جہاں نہیں تھی وہاں بھی پہنچی. یہ ہے رحمت. رحمت ہے سب کے لیے اور فضل ہے کسی کسی کے لیے. یہ گاؤں ہے، یہ محلہ ہے، کتنے آبادی ہے، کتنے فرد ہے، کتنے لوگ ہیں. مسجد میں وہی آیا جس پر رب کریم نے اپنا فضل کیا. یہ رمضان کے مہینے میں قرآن سنا اور اس قرآن کے سننے پر فرشتوں نے آمین کہا، اللہ کریم نے سننے والوں کی مغفرت فرمائی. جب رب کائنات انسان کو پیدا کرنا چاہ رہے تھے، حضرت آدم علیہ السلام کو اپنا نائب بھیجنا چاہ رہے تھے فرشتوں کو. جب الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسول الكريم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، كما قال الله تعالى في موضع آخر، شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين. سامعین کرام، ہم آج ایک ایسی محفل میں موجود ہیں کہ جس کی نسبت قرآن مجید سے ہے، اور قرآن مجید کے ساتھ صاحب قرآن کا تعلق جو ہے اس کو دیکھیں تو یہ موضوع جو ہے بہت طویل بن جاتا ہے، لیکن چونکہ اختصار مطلوب ہے اس لیے چند گزارشات آپ سے وقت کے اندر کروں گا. آپ نے پہلے پیش رو مقررین سے مختلف حوالوں سے گفتگو سنی ہے، میں اسی کو سامنے رکھ کے اس سے آگے چند باتیں کروں گا، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آج کی اس بابرکت محفل کے تصدق سے ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، اور اس رات اور قرآن مجید سے نسبت کے
حوالہ سے اور تصدق سے ہمارے حال پر رحم و کرم فرمائے. سامع کریم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ مومنوں سے خطاب کرتے ہوئے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، کتب علیکم الصیام، تم پر روزے فرض کر دیے گئے ہیں، کما کتب علی الذین من قبلکم، جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پر روزے فرض تھے، لعلکم تتقون، کیونکہ روزے کی تاریخ جو ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، لیکن وقت کے اندر میں جو باتیں آپ سے کرنا چاہتا ہوں اس میں جو فرمایا کہ روزے کا مقصد کیا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تاکہ تمہارے اندر خوف خدا آ جائے، تاکہ تم گناہوں سے بچنے والے ہو جاؤ، تاکہ تم نیکیوں کو کرنے والے ہو جاؤ، تاکہ تم امر بالمعروف کے مالک بن جاؤ اور نئی عن المنکر سے باز ہونے والے بن جاؤ. سامعین اکرام، یہ تقویٰ کا مفہوم اتنا وسیع ہے کہ اس پر بات کریں تو بات ختم نہیں ہوتی، اس لیے کہ اگر اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھوں تو وہ یہ ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، کہ اللہ کے رسول جو تمہیں دے دیں اس کو لے لو اور جس سے منع کریں اسے باز آ جاؤ، یہ ہے تقویٰ. اور سامعین اکرام، چونکہ دوسری جو آیہ کریمہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ شہر رمضان الذی انزل فی القرآن، کہ مہینہ رمضان کا ہے اور اس کی نسبت قرآن سے ہے، اس لیے کہ رمضان کا مہینہ وہ ہے کہ جس میں قرآن مجید کا نزول ہوا ہے. اس حوالہ سے دیکھیں تو قرآن مجید فرقان حمید جو ہے وہ ایسی کتاب ہے کہ جس کی سالگرہ کا مہینہ جو ہے وہ رمضان ہے. پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت، پہلا کو سلام شمع بزم ہدایت، پہلا کو سلام ڈال دی محمد سيد الكونين.
آتنا وتوفنا مع الأبرار أستغفر الله العظيم من كل ذنب أغلطته وأمانة وخطا سرا وأنانية وتوب إليه اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور يا غفور اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور يا غفور يا غفور أستغفر الله العظيم من كل ذنب أغلطته وأمانة وخطا سرا وأنانية وتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من